प्रोग्राम जड़ांवाला की आवाज़ के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। और हमारे चैनल का मकसद यही होता है कि जड़ांवाला में जो सोशल वर्किंग मुख्तलिफ़ इदारे जो सोशल काम कर रहे हैं उनको हाईलाइट किया जाए, आवाम को अरबाब इख्तियार तक ये चीज़ें पहुँचाई जाएँ कि जड़ांवाला में एक ऐसे फ़लाही इदारे भी मौजूद हैं जो आवाम की खिदमत दिन रात करने में मसरूफ़ अमल है। और आज भी हम जिस इदारे में मौजूद हैं ये शुगर मिल कॉलोनी का स्कूल और कॉलेज है, और इसकी जो प्रिंसिपल साहब हैं जनाब मैडम फौजिया लतीफ़ साहबा जो MSc इंग्लिश लिटरेचर में हैं, और उनका एक बड़ा कंट्रीब्यूशन है ख़ास तौर पर इस इदारे को। उन्होंने जब से ये इदारा इस्टेब्लिश हुआ है, जड़ांवाला में ये वाहिद इदारा है कह सकते हैं जिसमें तकरीबन 1200 से ज़्यादा बच्चे जिसमें वर्करों के भी बच्चे और पसमानदा अफराद जो गरीब अफराद हैं या वो यतीम बच्चे हैं उनको बाकायदा एक मियारी एजुकेशन दी जा रही है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त भी इस इदारे का एक बड़ा नाम है। और ख़ास तौर पर पिछले दिनों यानी गुज़श्ता 3 दिन पहले यहाँ पर खेलों का जो इनकाद हुआ उसमें भी एक इदारे ने बड़ा फ़ाल किरदार बच्चों ने और इनके स्टाफ ने किया है। और इसके बाद 14 तारीख को यहाँ पर जो कल्चर डे मनाया गया, हमने पूरी जड़ांवाला में कवरेज की और हमने देखा ख़ास तौर पर कि जड़ांवाला का ये जो तालीमी इदारा है शुगर मिल कॉलोनी का ये स्कूल है, इसमें जो मैडम ने और इनके स्टाफ ने जो ज़बरदस्त इक़दाम किए हुए थे उसने उस प्रोग्राम को 4 चाँद लगा दिए। और इदारे की ये जो काविशें हैं और यही दिखाने का मकसद यही होता है कि जो इदारे ख़ास तौर पर सोशल जो एक्टिविटीज़ होती हैं उनको आवाम के सामने लाया जाए। और इस वक्त जो हम मैडम के दफ्तर में मौजूद हैं, आज उनको हम एक खराज तहसीन भी पेश करते हैं और उनकी जो अब तक की जो काविशें हैं और जो उन्होंने अचीवमेंट हासिल की हैं इस हवाले से वो आप अपने ख्यालात का इज़हार फरमाएँ। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये हमारा अदारा जो है मियाँ शफीम अनवर एजुकेशनल कॉम्प्लेक्स है और इसकी कई ब्रांचेज़ हैं। इसमें जो है ये मॉन्टेसरी से शुरू होता है, इसका मॉन्टेसरी सेक्शन है, फिर इसका बॉयज़ प्राइमरी स्कूल है, गर्ल्स प्राइमरी स्कूल है, गर्ल्स हाई स्कूल है, बॉयज़ हाई स्कूल है और मोहम्मद अली तारिक गर्ल्स कॉलेज है। और ये तमाम अदारे जो हैं ये इसको जो है शुगर मिल की जो है मालकान ने की ये मलकियत है और उन्होंने ये जो इस पर जो है करोड़ों अरबों की जो है ना इन्वेस्टमेंट करके ये इस अदारे की इस पूरे इलाके की खिदमत के लिए ये अदारे जो है वो तामीर किए हैं। तो इस लिहाज से ये हमारे लिए बहुत मकाम फ़ख्र मसरत है कि इस पूरी जड़ांवाला की तहसील में जो कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी तहसील है, तो मैं पूरे एतमाद से और फ़ख्र से ये बात कह सकती हूँ कि इस पूरे इलाके में ये वाहिद तालीमी इदारा है जो कि ट्रस्ट के तौर पर काम कर रहा है और जिसका जो बिल्कुल एक रफ़ाई इदारा है और इसको हम मुकम्मल तौर पर जो है ना एक जो है नॉन कमर्शियल बेसिस पर चला रहे हैं। और इसके मालकान का मकसद भी और वही मिशन इन्होंने हमें भी दिया है और हमने इंतज़ामिया ने जो है इस मिशन को अपने स्टाफ में जो है ये पैदा किया है कि हमारा मेन मकसद जो है वो हर किस्म की तबकाती जो है तफरीक के बग़ैर बिल्कुल मसावी सतह पर तमाम बच्चों को जो है वो क्वालिटी एजुकेशन देकर और उनकी ख्वाबदीदा सलाहियतों को उजागर करके, उनकी तख्लीकी सलाहियतों को उजागर करके और साथ साथ उनके किरदार की तामीर करके और उनकी शख्सियत की साजी करके उनको माशरे का और मिलत इस्लामिया का जो है एक बहुत ही बेहतरीन और कारआमद फ़र्द बनाना है। और ये सिर्फ जो है हमारी लफाजी नहीं है, इसका ज़िंदा सबूत हमारे जितने भी हमारे ओल्ड स्टूडेंट्स हैं जो कि सैकड़ों बल्कि थाउजेंड्स अब तक जो हैं बच्चे हैं जो मतलब कि तमाम मायनाज़ अदारों से जो है वो जैसे किंग एडवर्ड कॉलेज है, लम्स जो है, नस्ट जैसे बेहतरीन अदारों से जो है वो फारिगुल तहसील होने के बाद जो है वो मुल्क के तमाम मुल्क मिलत की खिदमत कर रहे हैं। इसमें जो है वो सैकड़ों हमारे जो है इवन बिल वर्कर्स की बच्चियाँ जो हैं और मज़दूरों की बच्चियाँ डॉक्टर्स इंजीनियर्स बन चुके हैं और हमारे बेशुमार बच्चे जो है वो पाकिस्तान आर्मी में भी जा चुके हैं। तकरीबन तमाम अदारों में जो है वो खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। इसका सबूत हम आपको जो है अपनी तमाम ओल्ड स्टूडेंट्स की अगर हम आपको डाटा फ्राहम करें तो आपको अंदाज़ा होगा कि अब तक इस अदारा जो कितना ज़्यादा ये इस माशरे में कितनी ज़्यादा इसकी कंट्रीब्यूशन है। लेकिन तालीम तो सब दे रहे हैं, लेकिन जैसे कि नहायत अफसोस से कहना पड़ता है कि दौर हाज़र में जो है ना कि ये भी एक जो इंडस्ट्री बन चुकी है तालीम भी जो है ना, और लोग इसमें सबसे ज़्यादा फ्लरिशिंग ये इंडस्ट्री बन गई है एंड पीपल आर मिंटिंग मनी। तो इन हालात में अगर आप हमारे जो अकाउंट्स का ऑडिट करें
تو میرا خیال ہے اگر میرے پاس 1200 بچے ہیں تو اس میں سے ہارڈلی 50 بچے ہوں گے جو کہ فل فی دے رہے ہوں گے. اور ویسے بھی ہماری فیس جو ہے وہ تمام علاقے کی جو پرائیویٹ سیکٹر میں سب سے کم ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے تقریباً جو ہے ہمارے جو ورکرز کے بچے ہیں، جو اورفن بچے، ٹوٹل فری تعلیم حاصل کر رہے ہیں. اور یہاں تک کہ اورفن بچوں کو ہم ان کی یونیفارم اور کتابیں بھی ہم لوگ جو ہے وہ انہیں مہیا کرتے ہیں. اور ہمارے ادارے میں ایسے بہت سارے بچے جو ہے وہ فارغ التحصیل ہو چکے ہیں، جو کوئی یتیم ہونے کے ساتھ ساتھ جن کا کہ کوئی سرپرست بھی نہیں تھا، اور جن کو یونیورسٹی لیول تک جو ہے جس کی یہ شوگر مل کے مالکان نے جو ہے وہ ان کو سپورٹ کیا ہے. اور آج جو ہے وہی بچیاں اور بچے جو ہیں وہ یونیورسٹیز میں اور میڈیکل کالجز میں جو ہے وہ اعلیٰ عہدوں پر جو ہے وہ فائز ہو چکے ہیں. تو اس ادارے پر تو یہ ہے کہ فنڈ کی کمی کے باوجود بھی، وسائل محدود ہونے کے باوجود بھی، ایک تو میں شوگر مل مالکان کی سرپرستی حاصل ہے، لیکن اس سے بڑھ کر بھی میں سمجھتی ہوں کہ یہاں ایک یتیم بھی کھڑا ہو جائے تو وہ اس کی برکتیں پھیل جاتی ہیں. تو ہمارے ادارے میں تو ایسے ایسے بچے چھپے ہوئے ہیں، ایسے ایسے سفید پوش لوگ ہیں جن کے گھر چل رہے ہیں کہ جس کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. تو بے شک اس ادارے پر اللہ اور اس کے نبی کا ہاتھ ہے، اور یہ ادارہ جو ہے وہ انشاءاللہ اسی طرح دن دگنی اور رات چوگنی ترقی کرتا رہے گا اور قیامت تک قائم و دائم رہے گا. اور جیسے تو ہمارے ادارے کی پہلی امتیازی جو ہے وہ جو خصوصیت آپ کو بتائی وہ یہ کہ رفاعی ادارہ ہے. اور دوسری اس کی جو امتیازی جو ہے اس کی جو ایک ٹریٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہم صرف جو ہے بچوں کو کبھی بھی ہم لوگ جو ہے نصاب رٹواتے نہیں ہیں. ہم ہمیشہ ہمارا جو ہے پلان جو بنتا ہے وہ ایکٹیویٹی بیسڈ ٹیچنگ ہوتی ہے ہماری، اور کریٹیو ورک ہوتا ہے. ہمارے بچے جو ہے وہ ہر ٹرم میں جو ہے اپنے کریکولم میں سے ہی مختلف موضوعات پر جو ہے سوشل اسٹڈیز، سائنس، ایون اسلامیات کے بھی ٹاپکس لے کر ان پر پروجیکٹس ورک کرتے ہیں، اور اس کی پھر ایگزیبیشن کی جاتی ہے. اس طرح سے بچوں کے جو ہے وہ کانسیپٹس جو ہے وہ کلیئر کیے جاتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی مذہبی اور دینی تعلیم کا بھی باقاعدہ اہتمام کیا گیا ہے. اس میں ہمارا شعبہ حفظ بھی چل رہا ہے، گرلز کا علیحدہ شعبہ حفظ ہے، بوائز کا علیحدہ شعبہ حفظ ہے، جس میں ابھی تک کافی بچے جو ہیں وہ قرآن پاک حفظ کر چکے ہیں. اور ہمارے بچے وفاقی دارالمدارس میں بھی امتحان کے میں بھی اپیئر ہوتے ہیں، اور وہاں سے انہیں سرٹیفکیٹ دلوایا جاتا ہے. اور اس کے علاوہ باقاعدہ جمعے کے روز ان کی جو ہے 1 گھنٹے کا ہر کیمپس میں جو ہے وہ درس کا اہتمام کیا جاتا ہے. اور اب جو قرآن جو ہے وہ بھی باقاعدہ قرآن کی کلاسز اب جو ہے وہ شروع ہو چکی ہیں 1 سے لے کر 10 تک جو ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی ذہنی اور جسمانی صلاحیتوں کو جلا بخشنے کے لیے ہمارے پاس وزی اور ریز جو ہے وہ گراؤنڈ ہے، جن میں بچوں کے لیے مختلف قسم کی جو ہے کھیلوں اور ان کی جسمانی ورزشوں کا جو ہے وہ اہتمام کیا جاتا ہے. تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو یہ ایک پرپز بلٹ ہمارا ادارہ ہے، یہ کوئی اس طرح سے نہیں ہے. ایون آپ دیکھیں گے کہ ایسے ادارے جن کو آپ A+ گریڈ کے ادارے کہتے ہیں، تو ہمارا کسی مقابلہ نہیں ہے. میں ایک ریفرنس دے رہی ہوں، جیسے بیکن ہاؤس جیسے LGS جیسے ادارے کیا، لیکن انہوں نے رینٹ پہ کوٹھیاں لے کے ادارے چلا رہے ہیں. لیکن ہماری یہ جو شاندار وسیع اور 3 کیمپس پہ جو مشتمل ہمارا جو ادارہ ہے، یہ کسی یونیورسٹی سے کام نہیں ہے، ایک پرپز بلٹ ادارہ ہے. اس میں پوری طرح بچوں کی ذہنی اور جسمانی صلاحیتوں کو جلا بخشنے کی تمام سہولیات جو ہے وہ موجود ہیں، اور ویل اکوپڈ جو ہے وہ لائبریریز ہیں، 2 کمپیوٹر لیبز ہیں، اور ہماری سائنس لائبریریز بھی کسی گورنمنٹ کالج کی لائبریری سے کم نہیں ہوں گی. اور اس کے ساتھ ساتھ سٹاف جو ہے وہ بھی ہمارا بہت زیادہ تعلیم یافتہ اور کوالیفائڈ سٹاف ہے. اور زیادہ تر ایون پرائمری تک ہمارا سٹاف جو ہے وہ تمام جو ہے وہ MA کم از کم ہماری جو ان کی جو ہے مطلب ان کی کوالیفیکیشن جو ہے وہ MA B.Ed ہے. اور کالج میں جو ہے وہ مطلب سینئر ریٹائرڈ پروفیسرز کام کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ MPhil سٹاف ہے. تو بہرحال اس طرح سے یہ ادارہ جو ہے اس علاقے کے جو ہے نوجوان نسل کی جو ہے وہ بہترین تعلیم و تربیت کر کے جو ہے اس ملک و ملت کی جو ہے نا وہ احسن انداز سے خدمت کر رہا ہے. تو اس کے لیے ہم جو ہے وہ ہم چاہتے ہیں کہ حکومت سے بھی ہم ملتمس ہیں کہ ایسے ادارے جو کہ جو ہے اتنے کم جو ہے چارجز میں فیس میں جو اتنی بڑی خدمت کر رہے ہیں، جو کہ اسی ملک و ملت کے بچے ہیں جو کل جو ہے اس ملک کی باغ دوڑ سنبھالیں گے. تو حکومت کو بھی جو ہے ان اداروں کو سپورٹ کرنا چاہیے، اور ان پر اپنی شفقت کا ہاتھ رکھنا چاہیے، اور ان کو اسپیشل فیورز دینی چاہیے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو. بہت شکریہ. یہ جی میڈم فوزیہ لطیف صاحبہ تھیں
جو پرنسپل ہیں اس کالج کی، اور انہوں نے ماشاءاللہ بڑے خوبصورت انداز میں پوری ڈیٹیل ہمیں بتائی جو یہ ٹرسٹ ادارہ یہ غریب بچوں کے لیے خاص طور پر جو سوشل ورکنگ ہے، اور خاص طور پر میڈم کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے یہاں پر ایک ڈسپلن بچوں کے اندر ایک ایسا جوش و جذبہ پیدا کر دی ہے تو زندگی کسی بھی ایک شعبہ میدان میں جائیں گے تو ان کو کوئی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، بلکہ وہ اپنے ذوق و شوق اور اپنی لگن سے آگے ہی بڑھتے جائیں گے۔ اور اس وقت یہ ادارہ تقریباً 1200 سے زائد بچوں کو تعلیم و تربیت کے ساتھ ساتھ ان کی کردار سازی میں اہم کردار ادا کر رہا ہے، اور خاص طور پر میڈم صاحبہ کا یہ کہنا کہ حکومت کو بھی چاہیے کہ ایسے اداروں سے بھی تعاون کریں جو ملک و ملت کی خدمت بغیر کسی چارجز کے بہت کم چارجز میں ادا کر رہے ہیں، اور یہ ان کی کنٹریبیوشن جو ہے وہ قابل تحسین ہے۔ کیمرہ مین سی شوکت ہاشمی کے ساتھ حامد علی شاد، سی پنجاب نیوز، جڑاوالا۔